جو رقم بنتے ہیں. پر آپ سب کا سواگت ہے دوستو. اس طرح کا ویڈیوز اگر آپ چاہتے ہیں تو ابھی اسی وقت سبسکرائب کیجئے. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں. السلام علیکم, خدا حافظ. بہت خوب, سبحان اللہ. لو عشق نبی کے چراغوں کی کچھ اور سنانے بڑھانے آئے ہیں. عشق نبی کے چراغوں کی کچھ اور بڑھانے آئے ہیں. دیوان و ادب سے بیٹھو یہاں, یہ بزم بڑی با برکت ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. دیوان و ادب سے بیٹھو یہاں, یہ بزم بڑی با برکت ہے. نعت نبی کے شاعر ہیں ہم, نعت سنانے آئے ہیں. بہت اچھا ہے, ماشاء اللہ. ہلو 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 جی. ہم نعت نبی کے شاعر ہیں ہم, نعت سنانے آئے. ماشاء اللہ. ایک اور نعت پاک آپ کی سماعت کے حوالے کر رہا ہوں. ابھی تو مجھے سماعت کا بہت کچھ سنانا ہے, انشاءاللہ میں بہت کچھ کلام پیش کروں گا. اسی میں نمونے کے طور پر چند کلام, چند بندے کلام کی پیش کر رہا ہوں. حاضری درج کرا رہا ہوں, سماعت فرمائیں. عطا نوازش, اللہم صل علی محمد. ایک بہت پیارا کلام, مجھے خود بہت کلام پسند. میں چاہتا ہوں وہی سے شروع کروں. ماشاء اللہ, بہار کے لوگ بہت پیار کرتے ہیں. عطا کریں. آمنا پھیلا بہت اچھا. ہلو, آواز کم ہو گئی, شروع چھپ رہا ہے گنجائش. ساؤنڈ کا مجھے لگتا ہے ادھر سکنیم کر رہا ہے. ہلو, وعلیکم السلام. ابھی بات کر رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں. شعر کو اس طرح سنیے کہ لگے کہ ہاں شعر کو کوئی شعر سن رہا ہے, شعر کو کوئی شعر سن رہا ہے. سبحان اللہ, پوری بیداری کے ساتھ سنیں ان شاء اللہ. مجھے بھی اچھا لگے گا, آپ کو بھی اچھا لگے گا. ہم تن گوش بیدار ہو جا بھائی. آمنا پھیلا لامنا کھیلا, لامنا کھیلا لاپ بے مثال. اعلیٰ ہے. آمنا کھیلا کو پتا ہمارا نبی, سارے جگ کا دلا ہمارا نبی. اور بھی ہے زمانے میں پیارے مگر سارے پیاروں سے پیارا ہمارا نبی. سارے سنسار کے واسطے آیا وہ, نہیں صرف تمہارا ہمارا نبی. تم کے مارو کا وہ منی سو چار گھر, قصوں کا سہارا ہمارا نبی.
کفر اور شرک کی ظلمتیں مٹ گئیں, روشنی کا بنا رہا ہمارا نبی. کفر چاند ٹکڑی ہو کنکاری کلمہ پڑھے, چاند ٹکڑی ہو کنکاری کلمہ پڑھے, کر کرے اشارہ ہمارا نبی. بہت اچھا ہے دانش بھائی, عطا نوازش. آ گئے وہ شہزادی وقار, آ گئے آگے ہستی میں بن کے بہار, آ گئے جہاں میں نہیں وہ خدا کا ہنسی چار کر گئے. سن کے مارو کب منی سوچار, اگر کبھی کرا تو دل کے قرار گئے, اب نہ ہوں گی کہیں نفرت دشمنی, پٹنے وہ زمان پیار آ گئے. جن کو دشمن بھی کہتے ہیں یہ سبحان اللہ, دشمن بھی کہتے ہیں ساتھ کمی, جن پہ ہر دل کو ہے اعتبار آ گئے. جن کی آمد کے نبیوں نے دی تھی خبر, جن کی آمد کے نبیوں نے دی تھی خبر, جن کا صدیوں سے تھا انتظار آ گئے. بالکل تازہ مطلب, ایک جی جی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, پڑھیے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جو رقم کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ, بغیر سمان کرے عطا کرے نعت سر ان پہ اللہ تعالی بھی کرم کرتے ہیں, اور ان سا احسان بے مثال, ان مردودوں کو ان ملعونوں کو سامنے رکھے جو حضرت پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ذات تلاش کرنے کی کوشش کرتے. سماعت فرمائیں ارشاد, ان سا احسان فراموش نہیں ہوگا کوئی, ان سا احسان فراموش نہیں ہوگا کوئی, فیصلہ جو نہیں سرکار
لکھ سکتے کے بارے میں فیصلہ کرتا ہے، اچھا مطلب ہے، لیکن وہ مطمئن نہیں ہوتا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتا ہے، حضور نے انصاف کر دیا ہے لیکن اس کے دل کو اطمینان نہیں ہوتا ہے، فاروق اعظم کے پاس جاتا ہے اور فاروق اعظم سے کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا لیکن میں آپ سے فیصلہ کرانا چاہتا ہوں تاکہ مجھے اطمینان ہو سکے۔ فاروق اعظم نے کہا ٹھہرو، گھر میں گئے، تلوار لائے، اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آج جو اللہ کے رسول کے فیصلے سے مطمئن نہیں ہو سکتا اس کا فیصلہ عمر اسی طرح کرتا ہے۔ چیر پیش کرتا ہوں، سماعت کروں گا ارشاد کہ فیصلہ جو نہیں سرکار کا نیتا بشے، اس کا سر حضرت فاروق علم کرے، اس کا سر حضرت فاروق علم کرے ہیں، اعلیٰ ہے، بہت عمدہ مصرع ہے۔ چار مصرعے پیش کر کے چھ کپڑے جگہ لیتا ہوں، ارشاد متفرد شاعری متفرد کلام آپ کی سماعتوں کے حوالے نوازش سنانا ہے، آپ اسی طرح ماحول بناتے رہے۔ چار مہینے پیش کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں، تو عطا کریں حضرت ہر عمل لا جواب ملے، سبحان اللہ، بہت اچھا، ہر مانگو گلاب ملے بہت خوب، سبحان اللہ، بولے سبحان اللہ کہ